अस्सलाम वालेकुम। बोलो तलत हुसैन के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान मॉस्को के एक अहम तरीन दौरे पर चले गए। उनके साथ एक बड़ा वफ्द भी शामिल है। कहते हैं कि तारीख़ी दौरा है। जानना यह है कि क्या एक ऐसे वक्त में जब रूस और मगरब के दरमियान मुखासमत जारी है और एक तीसरी सर्द जंग की हवाएं चल रही हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को रूस का दौरा करना चाहिए या नहीं। अब तो दौरे पर रवाना हो गए, लेकिन इसकी इम्प्लीकेशंस हम आपके सामने रखेंगे और जानना ये चाहेंगे कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के लिए ये मौका बन सकता है या कोई बड़ा चैलेंज। पीका का मुतनाज़ा कानून अब दोबारा से रडार पर है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को इसकी एक मुतनाज़ा शिक के तहत गिरफ्तारियां करने से रोक दिया। इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इस तरमीमी ऑर्डिनेंस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का भी फैसला किया है। याद रहे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही की हुकूमत ने यह कानून पास किया था, जिसके अंदर अब इस हुकूमत ने तरमीमात की और अब उन तरमीमात के वजह से जो हालात पैदा हुए हैं उससे नून लीग खुश नहीं है और उसको चैलेंज कर रही है। क्या वाक़तन पीका कानून इतना ही बुरा है? हम बात करेंगे अनुशा रहमान से, जो उस वक्त मिनिस्टर थी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की और कानून को स्पीयर हेड करने में उनका एक कलीदी रोल था। हम आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल है वो गर्म हो रहा है। आज भी मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत दोबारा से मिल बैठी है और जल्द अज जल्द अदम एतमाद की तहरीक को कामयाब बनाने के लिए लाअमल बना रही है। ये तहरीक कामयाब होगी या नहीं होगी, इसके लिए एक खुर्शीद शाह फार्मूला डिस्कस हो रहा है, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि आपने प्राइम मिनिस्टर से पहले स्पीकर कौमी असम्बली के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लानी है। तो हम बात करेंगे सैयद खुर्शीद शाह से, जो साबिक अपोजिशन लीडर भी हैं और 25 माह कस्टडी में जेल में गुजार के आए हैं, बेल पर इस वक्त बाहर आए हैं। उनसे हम ये भी जानेंगे कि अगर हुकूमत ने वही हथकंडे इस्तेमाल किए जिनकी वजह से उनको जेल में रखा गया, तो क्या ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाएगी। आइए हम आपको पहले खुर्शीद शाह के पास लिए चलते हैं, जहाँ पर हम उनसे उनके फार्मूले के बारे में बात कर रहे हैं। इतनी मरकजी आपने हैसियत रखी पीपल्स पार्टी में, इतनी लंबी एसोसिएशन, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी। अब आप इन नेगोशिएशंस में नजर क्यों नहीं आते? आप लाहौर में क्यों नहीं? वैसे मुझे जहाँ भी काम है ना, मुझे तो कल चेयरमैन ने कहा था कि आप लाहौर चले। मैं यहाँ भी किसी वजह से रुका हुआ था, उनसे बात करनी थी। ऊपर इमरान खान साहब रहते हैं। हम आपको नाज़रीन बताएं कि बिल्कुल बनी गाला में सामने इमरान खान साहब की रिहाइश गाह भी है। एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने। ये सोच के उन्होंने बनाया या आपने बनाया? आप नहीं, मैं तो किराया किसी घर में रह रहे हैं ना। किसी घर में एक ही घर बनाया, बैठा हूँ ना सामने। मैं बाद में मैं आया हूँ तो मैंने बनाया। तो इस्लामाबाद में भी काम है। अब तो नो कॉन्फिडेंस के डायनामिक्स पे आ जाना थोड़ा सा। आप बंदे इकट्ठे करके एक कमरे में रखने हो, एक कमरे से मराजी एक जगह पे। कोई कमरे में बंदा नहीं होगा। ये भी एक अजीब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा। बंदों को इकट्ठा तो करना होगा ना। इकट्ठा तो करेंगे, मोटरवे पे रोक लें, वो मुकदमों में जेलों में डाल दें, वो आपके पास बंदे ना पूरे हो, फिर लॉजिस्टिकल नाइटमेयर। सर देखिए, ये है फिर जंग। नहीं तो अभी कौन सा अमन है? अभी तो जंग ही है ना। नहीं, फिर तो मुकम्मल जंग है ना कि भाई आपको आने नहीं दे। एक मरतबा हुआ था मुझसे, परवेज मुशर्रफ पार्लियामेंट में आए, मैं जहाज़ में चढ़ा तो जहाज़ को संभाले आए, फिर घुमा फिरा के फिर कराची ले गए। भाई क्यों? ये परवेज मुशर्रफ साहब ज्वाइंट सेशन से खुताब कर रहे हैं, इसलिए आपका जाना वहाँ ठीक नहीं है। ठीक है, तो वो दोबारा भी हो सकता है ना। मोटरवे बंद हो सकती है, जहाज़ों के रुख बदले जा सकते हैं, लोगों को कहा जा सकता है चले जाएं। ये हो भी तो सकता है ना। सर आजकल का ज़माना मीडिया का ज़माना है, इंफॉर्मेशन का ज़माना है, बड़ा मुश्किल है। वो कुछ ज़माने थे ऐसे कि बंद किए जाते थे, अब तो मैंने आपसे कहा किसी को बंद नहीं किया जाएगा। और हमें ये फैसले सोच के करने हैं, क्योंकि मेरी अपनी राय तो ये है कि सबसे पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगर आपको सक्सेस करना है तो आप स्पीकर के ऊपर जाए। वो तो सीक्रेट बैलेट नहीं होता? सीक्रेट बैलेट होता है। तो आपके अपने बंदे टूट जाएंगे उसमें। ये रिस्क तो लेना पड़ेगा ना। नहीं तो रिस्क तो है ना सीक्रेट बैलेट में। तो फिर ठीक है ना, फिर तो हम मानेंगे। हमें मानना चाहिए, अगर हम डेमोक्रेटिक हैं तो फिर हमें मानना चाहिए कि अगर सीक्रेट बैलेट में अगर हमारे बंदे हमें लाइक नहीं करते, उनको लाइक करते हैं तो ठीक है, फिर आप क्या करेंगे?
پھر آپ کو رائٹ نہیں بنتا کہ آپ یہ کہیں کہ نہیں جی یہ تو داندری ہوئی، خریدے گئے فلانے گئے. تو اسپیکر سے آغاز ہونا چاہیے کیونکہ اسپیکر کا کردار کلیدی ہے. ہم نے سینٹ میں چیئرمین کے کردار کو اس دیکھا ہے. پارلیمنٹ کو اگر کسی نے تباہ کیا ہے، میں کیوں اسٹیبلشمنٹ کو، کیوں عمران خان کو موضوع میں الزام ٹھہراؤں؟ اس پارلیمنٹ کو اگر کسی نے تباہ کیا ہے وہ اسپیکر ہے. جس طریقے سے اس نے ڈکٹیشن لے کے ڈیسیشنز دیے، اپنی رولنگز دی ہیں، اس نے تباہ کر دیا پارلیمنٹ کو. پارلیمنٹ ہفتے میں 2 دن چلتی ہے. کبھی آپ نے دنیا کی کوئی ایسی پارلیمنٹ دیکھی ہے؟ اور کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں ایک سیشن پہ، کم سے کم 3 سے 4 کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں، اس سے بھی زیادہ ہوگا. مگر رزلٹ یہ ہے کہ ٹی اے ڈی بن جاتے ہیں اور کام کچھ نہیں ہوتا. آرڈیننس کے پر آرڈیننس آ رہے ہیں. جو پارلیمنٹ کا کام ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے بیٹھ کے باہر. اسٹیبلشمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے، اسٹیبلش کا مطلب یہ بھی ہے کہ جو سیکٹریز ہوتے ہیں، جو ادارے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، وہ بیٹھ کے آرڈیننس بناتے ہیں. لیکن اسپیکر صاحب کی موجودگی میں اور یہ پارلیمان دونوں ہاؤسز کی میں بات کر رہا ہوں جس کی پولنگ بوتھس میں سے کیمرے نکلے، جس کے بندے جو ہیں وہ میجورٹی مائنورٹی میں ہم نے تبدیل ہوتے ہوئے دیکھا ہے، جس میں لوگوں کو روکا گیا ہے، اور اوپر سے اسپیکر کے بارے میں آپ کی اپنی رائے ہے. تو ان کی موجودگی میں بھلے میڈیا کا دور ہے یا نہیں ہے، آپ یہ امید لگائے ہوئے ہیں کہ 172 بندے آئیں گے اور آرام سے بس. جب آپ نیوٹرلٹی کی بات کرتے ہیں اس کے بعد کیمرہ لگ سکتی ہے. کہتے ہیں کہ کیا اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، اور اگر نیوٹرل ہے تو کیمرہ تو نہیں لگے گی. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں. تو پھر آپ کی کیلکولیشن جو ہے، ابھی اس بات سے بات چڑھ گئی ہے طلعت بھائی. ابھی یہ خوف نہیں ہے کہ کیمرہ لگی ہوئی ہے. اب تو لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہوا تو، لیکن اسپیکر تو موجود ہے خورشید شاہ صاحب. آپ نے خود ہی بتایا کہ جب میں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے اگر ہمیں سکسیسفل اپنی اسٹوری بنانی ہے تو اسپیکر کو ہٹانا ہے. تو یہ آپ کی پارٹی کی اسٹریٹجی ہے، آپ کی ذاتی رائے ہے؟ یہ میری حال فی الحال ذاتی رائے ہے. اور آپ نے پارٹی کو بتایا کہ پہلے پارٹی کو ریکویسٹ کی ہے، میں نے ریکویسٹ کی ہے. اور اگر یہ نہ ہوا تو آپ کے خیال میں معاملات جو ہیں وہ پاسبل ہے کہ ڈسٹرب ہو جائے. تو اسپیکر صاحب کا جانا ضروری ہے، مسٹ بھی. اس کے بعد پھر ہاؤس کی پروسیڈنگز ہوں گی، نیوٹرل پروسیڈنگز ہوں گی. آج اس کے اوپر مکمل طور پر اتفاق رائے، کیونکہ ہر 12 گھنٹے کے بعد خبر بدلتی ہے کہ اس کے بعد آپ کو نئے انتخابات چاہیے یا نیا پرائم منسٹر لانا ہے. سسٹم کو ٹھیک کر کے، جو مثال ابھی نیا ایک آرڈیننس لائے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں پیکا، جی وہ لائے. نہ آپ سیٹسفائی نہ جوڈیشری سیٹسفائی. آج تو سنا ہے کہ اس پہ اسٹے بھی آ گیا. جی بالکل آ گیا ہے. اس قسم کے لاز جو دوسرے بنائے ہیں وہ ختم کر کے الیکشن لاز بنا کے، اور پھر میں اس بیچ میں اپنی طرف سے میرا ہے کہ اگر یہ لا بن جائے تو یہ جو کیئر ٹیکر، اس کی جڑ جو ہے دھاندلی کی، وہ جڑ ہے کیئر ٹیکر. جب ہر آدمی یہ سمجھتا ہے، ہر آفیسر سمجھتا ہے الیکشن کمیشن کو کمزور کرتے ہیں کہ وہ 2 مہینے کا وزیر اعظم جب آپ دیکھتے ہیں تو اس کی اتھارٹی ختم ہو جاتی ہے. آپ اسی پرائم منسٹر کو بٹھائیں، اس کے الیکشن کے زمانے میں آل پاورز گوز ٹو الیکشن کمیشن، اور الیکشن کمیشن الیکشن کروائے. وہ پرائم منسٹر کس طرح نیوٹرل ہو جائے گا اس کی پارٹی انتخابات لڑ؟ کیوں دنیا میں ایسا نہیں ہے؟ دنیا میں ایسا نہیں ہے. تو اس حساب سے پھر عمران خان صاحب کو ہی چلنے دیں. نہیں، ابھی تو اس کے خلاف جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا پھر آپ نیا پرائم منسٹر لائیں گے الیکشن کروانے کے لیے؟ کریں گے. نہیں، الیکشن کرنے کے لیے نہیں، ریفارم کرنے کے لیے. اس میں یہ بھی ریفارم ہو کہ کیئر ٹیکر کو کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہو اور کیئر ٹیکر کا سسٹم ختم ہو جائے. اور کیونکہ وہ ایک اتھارٹی نظر آتی ہے. اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ یہ سیکرٹری 2 مہینے کے بعد جا رہا ہے تو آپ کا ٹریٹمنٹ اس کے ساتھ اور ہوگا. لیکن ٹیکنیکلی تو سارے اختیارات چیف الیکشن کمشنر کے پاس ہوتے ہیں جی. ہوتے ہیں مگر ہے نہیں. ابھی بھی چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ کیا اپنا طریقہ استعمال کیا گیا، کس طریقے سے زبانیں استعمال کی گئی. انڈیا میں اگر چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کوئی ممبر بولتا اس وقت ڈسکوالیفائی، امیڈیٹ ڈسکوالیفیکیشن. اور یہ بھی ہونا چاہیے کہ پرائم منسٹر جو بیٹھا رہے وہ اگر سرکاری کام سے جائے تو جہاز یا کوئی پروٹوکال یوز کرے.
اگر جلسے میں جا رہا ہے تو کوئی پروٹوکال نہیں ہو اس کا. لیکن یہ معاملات ابھی طے کرنے کو ہیں, اس کے اوپر کوئی اتفاق کی رائے نہیں ہے آپ؟ یہ میری رائے ہے, میری رائے ہے یہ. تو اگلا جو پرائم منسٹر ہو وہ کون ہو اسی رائے کے مطابق؟ سر یہ تو فیصلہ نہیں, ہم آپ کی رائے آپ پوچھ رہے ہیں نہیں, کینڈیڈیٹ کے طور پہ. دیکھیں نا, پیپلز پارٹی کا ہو, یہ رائے یہ ہو کہ یہ ساری پارٹیاں کیا فیصلہ کرتی ہے, یہ میری رائے آنا بھی ان کو ڈسٹرب کر دے گی, جو ہم نہیں چاہتے کہ بھائی آپ نے یہ کیوں کہہ دیا, پھنسا دیا نا. تو یہ اس لیے میں نہیں دے سکتا. ونڈو آف ٹائم کی بات کریں, پالیٹکس میں نا ٹائمنگ بڑی اہم ہے, تو آپ کے خیال میں یہ جو تمام موو کرنے کی ٹائم ہے وہ کتنا ہے؟ 2 ہفتے ہیں, 3 ہیں, 4 ہیں, رمضان کے بعد بھی ہو سکتا ہے؟ سر رمضان میں تو نہیں ہو سکتا, مگر کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں 2 چیزیں کر رہا ہوں, نہیں ہو سکتا مگر کیوں نہیں ہو سکتا؟ رمضان میں تو کام کیا جاتا ہے, کہیں ہمارے دین اسلام میں نہیں ہے یہ حکم ہے کہ روزہ رکھ کے کام کرو, تو اس لیے ہو سکتا ہے. مگر یہ ٹائمنگ زیادہ سے زیادہ اگر آپ کو سکسیزفلی جانا ہے تو 1.5 سے 2 مہینے, اس سے زیادہ نہیں, مارچ کے اندر ہی اندر میں ہونا چاہیے, اور ہو سکتا ہے بڑے آرام کے ساتھ ہو سکتا ہے. اچھا, آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی چیز تبدیلی ہوئی کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی, اور میں بہت سارے جو سمجھدار تجربہ کار سیاستدان ہیں ان سے میں پوچھتا ہوں کہ ان کا تجزیہ کیا ہے, کہ انہوں نے بہت سی بہاریں دیکھی ہیں اور خزائیں بھی دیکھی. اسٹیبلشمنٹ اب آپ کو لگتا ہے کہ نیوٹرل ہو گئی ہے جس کی وجہ سے یہ کام کرنے مشکل ہو رہے ہیں؟ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ تو پہلے دن بھی نہیں مانتے کہ ہم نیوٹرل نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نیوٹرل ہیں. آج بھی وہ کہتے ہیں نیوٹرل ہیں تو اچھی بات ہے. آج آپ مانتے ہیں کہ نہیں, یہ زیادہ اہم ہے. وہ کیا کہتے ہیں وہ تو آپ مانتے ہیں. دیکھیں جب تک میرا پرسنل ایکسپیرئنس ہے, مجھ سے کسی نے کبھی رابطہ نہیں کیا, جیل میں بھی نہیں کیا کہ کوئی یہ کرو یہ کرتے نہیں کیا, کیونکہ میں اپنے ایکسپیرئنس سے زیادہ بات کر سکتا ہوں, اور جو نظر آتا ہے اس میں کبھی کیا کچھ نظر آتا ہے, کبھی کیا کچھ نظر آتا ہے, مگر یہ کبھی بھی واضح نہیں ہوتا پاکستان کے اندر کہ کوئی ظاہراً کوئی بات کرے, احساس ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں بادی نظر میں نظر آ رہا ہے کہ نیوٹرل, بادی نظر میں اللہ سے بڑا استعمال, بادی نظر میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, احساس ہوتا ہے کہ یہاں سے کوئی آدمی گزر گیا ہے انٹرویو کے درمیان ہی بیچ میں سے کوئی گزر گیا ہے, تو پتہ نہیں پڑتا, خیال یہ ہے کہ کوئی گزر گیا. لیکن آپ کی جماعت تو بہت متحرک ہے, وہ تو میٹنگز پہ میٹنگز, آج بھی میٹنگ, کل بھی میٹنگ, نو کانفیڈنس, تو یہ سارا کچھ آپ سمجھتے ہیں نا یہ ویسے تو نہیں ہوتا نا, یہ بندہ گزرتا ہے بیچ میں سے تبھی ہوتا ہے. نہیں, ایک بات بتاؤں میں, ہم کافی عرصے سے تیار تھے, اور اس میں ایک سب سے بڑی بات یہ تھی, ہم لوگ ہی رکاوٹ تھے, جو سو کال ڈیموکریٹک اپنے آپ کو کہتے ہیں. ہم سو کال لوگ ہیں نا, میں سچی بات بتا رہا ہوں کہ جی نہیں 3 سال نہیں, ہم اس کو چلنے دیں. ہم رکاوٹ بنتے رہے پارٹی میں کہ ان کو چلنے دیں, ان کا ٹینیور پورا کریں. ایک اچھی روایت پڑی ہے کہ 2 حکومتوں نے اپنے ٹینیور اچھے سے گزار لے, چلنے دیں. مگر پانی جب سر سے اوپر جلنے لگا اور ڈیمیجز ہونے لگے, اس ریاست کو خطرہ محسوس ہوا, تو پھر سب سے ہم نے کہا کہ جی اب وقت ہے. اب ٹائم دیا تو سوائے تباہی کے کچھ نہیں ہوا, کیونکہ اب آپ کے ادارے بھی گروی رکھتے جا رہے ہیں. آپ کی جو اٹانومی ہے, فائنینشیل اٹانومی ہے, وہ بھی آپ کی ہاتھ سے چلی گئی ہے. جس ملک کی فائنینشیل اٹانومی ہاتھ سے چلی جائے تو وہ ملک کہاں سے ملک کہلائے گا؟ تو ٹائمنگ جو ہے بنیادی طور پر حالات کی خرابی کی وجہ سے ہے. جی, اور اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹرلٹی کے بارے میں آپ, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی تو یہ ریئلائزیشن ہے, وہ بھی تو اس ملک کا حصہ ہے نا, ان کے بچے بھی پاکستانی ہیں, وہ بھی پاکستانی ہیں. کیا آپ دیکھ سکتے ہیں, میں دیکھ سکتا ہوں, سارے لوگ دیکھ سکتے ہیں, کیا وہ نہیں دیکھتے ہوں گے کہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کی فائنینشیل سب سے بڑی جو کی ہوتی ہے حکومت کی, وہ فائنینشیل اٹانومی ہوتی ہے اور اکانومی ہوتی ہے. اس کے بعد وہ جس طریقے سے ڈیمیج ہوئی ہے پاکستان کی, کہ آپ, میں نہیں سمجھتا کہ آپ کتنے عرصے کے اندر پھر ریوائیو کریں گے اپنے آپ کو. حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ تمام جو محاذ بندی ہے ان کے خلاف, وہ NRO لینے کے لیے, کرپشن بچانے کے لیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی نے آج تک ان سے NRO نہیں مانگا ہے. اگر وہ NRO کی بات کرتے ہیں تو خود نواز شریف کو
जहाज में चढ़ा दिया। वो एनआरओ आपके ख्याल में जहाज में चढ़ाना, वो तो वो ही फैसला कर सकता है कि मैंने एनआरओ दिया है या वैसे जान छुड़ाई है। फिर दिखावा ये कि मुझे पता नहीं था। हाउ कैन पॉसिबल कि उसके अस्पताल का सबसे बड़ा सीनियर सर्जन आए और विजिट करके बताया कि ये मसला है। तो वो इतना अगर बीमार था तो अब उसकी बीमारी पे क्यों शक किया जा रहा है? अब सांप निकलने के बाद लकीरों पे लाठियां क्यों मारी जा रही है? तो उनसे कोई किसी ने एनआरओ मांगा नहीं है? मांग नहीं है, किसी मांगने की जरूरत नहीं है। ये सबके ऊपर केसेस चल रहे हैं, कौन एनआरओ मांग रहा है? नाम तो उसका लिया जाए ना। 3.5 साल हो गए, कोई नाम लिया जाए कि फलाने आदमी ने हमसे एनआरओ मांगा है। वो कह रहे हैं सहूलत मुहैया हो रही है, मसलन लोग बाहर आ रहे हैं, आपका भी जिक्र करते हैं। आपने तो खैर 25 महीने गुजारे ना? मैंने 25 महीने गुजारे, हाँ। लेकिन बाहर आ गए। वो कह रहे हैं देखें ये पीपल्स पार्टी की इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैक एंड के ऊपर डील है, लेकिन मैं उसको सियासी तौर पर इंडोर्स नहीं करूँगा। मैं पूरा आर्गूमेंट उनका बता रहा हूँ। वो ये नहीं कह रहे कि मुझसे मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं डील उनसे करते हैं, इंडोर्समेंट मुझसे मांगते हैं, मैंने इंडोर्समेंट नहीं देनी। ये मेरी गिरफ्तारी पे और मेरी रिहाई पे अगर ये बात कर रहा है तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहा है, क्योंकि मेरी तो मेरिट पे बेल हुई है। मैंने बीमारी पे या किसी स्टिक के ऊपर बेल नहीं ली है, मैंने मेरिट पे बेल ली है। अगर ये कह रहा है कि मैंने एस्टेब्लिशमेंट से बात की, वो नहीं कह रहे, लेकिन आर्गूमेंट ये होता है। आर्गूमेंट फजूल आर्गूमेंट है ना। मेरे खिलाफ अगर कोई बात है तो साबित करे ना। एक चीज़ तो साबित होनी चाहिए ना कम से कम, क्योंकि ये मुखालफिन की बनाए हुए चीज़ें और ख्वाब में तैयार की गई चीज़ें और मेरे को लगा के कहेंगे कि हमने तो पकड़ लिया है बहुत, तो मैं तो 32 साल से इस पार्लियामेंट में हूँ और 3 मरतबा वज़ीर बना हूँ, 1 मरतबा लीडर ऑफ अपोजिशन बना हूँ, तो कुछ तो मैंने पीछे अपने वज़रातों में छोड़ा होगा ना, वो ले है। तो केसेस ये क्यों बनाते हैं, जरा इसके ऊपर आए ना। कैसेज यही वजह है पाकिस्तान जो पीछे तरक्की नहीं कर रहा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, कि हम मुसलसल अपने अदारों को भी यूज़ करते हैं, जो अदारों का काम है वो काम भी नहीं कर सकते अपना, और फिर विक्टिमाइजेशन करते हैं। पॉलिटिकल जो सिस्टम है वो डेवलप होने नहीं देते। आप ही को क्यों टारगेट किया? 2014 में मैं लीडर ऑफ अपोजिशन था, ये भी मेरे अपोजिशन में थे, इनको रोका मैंने इस्तीफाओं से, इनको तनख्वाहें भी मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह, और वो भी मैंने स्पीकर से लेके दी कि भाई इनको तनख्वाहें दे, ये पार्लियामेंट का हिस्सा है। तो वही पार्लियामेंट है जिसके खिलाफ धरने होते, जिसको मानते भी नहीं थे, गालियां देते थे। पूरी तनख्वाहें ली? पूरी तनख्वाहें ली, बिल्कुल। वो तो खुद ही इनकार कर देते, और बात है। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। सियासी दावपेच हैं, कोई दाव किसी वक्त भी लग सकता है, लेकिन खुर्शीद शाह फार्मूला है बड़ा दिलचस्प कि पहले आपने मूव करना है कौमी असम्बली के स्पीकर के हवाले से। बोलो जारी है, देखते रहिएगा।